ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وقال تعالى وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون وقال تعالى ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم وقال تعالى ومن يطع الرسول فقد أطاع الله وقال تعالى وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم وقال تعالى قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين وقال تعالى وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا وقال تعالى قل أطيعوا الله والرسول وقال تعالى ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون وقال تعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قالت جاءت ملائكة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا إن لصاحبكم هذا مثلا فاضربوه قال بعضهم إنه نائم فقال بعضهم إن العين نائمة والقلب يغران فقال مثله كمثل رجل بنى دارا وجعل فيها معذبة وبعث داعيا فمن أجاب الداعي دخل الدار وأكل من المعذبة ومن لم يجب الداعي ولم يدخل الدار ولم يأكل من المعذبة فقالوا أولوها لم له ليفقهها قال بعضهم إنه نائم قال بعضهم إن العين نائمة والقلب يغزان قالوا الدار الجنة والداعي محمد صلى الله عليه وسلم فمن أطاع محمدا دخل فقد أطاع الله ومن عصى محمدا فقد عصى الله ومحمد فرق بين الناس رواه البخاري الحمد لله والشكر لله تمام تعریفیں کل حمد و ثنا اس اکیلے اللہ مولا خالق رازق محی اور ممید جو اپنی شان میں اپنے اختیارات میں اپنے ناموں میں اپنے کاموں میں اپنی صفات میں اپنی مشیت اور ارادے میں یکتا ہے وحدہ لا شریک ہے اس کا کوئی ساجی نہیں کوئی ساتھی نہیں کوئی نائب نہیں کوئی سپورٹر نہیں
وہ ذات کہ جس کی شان یہ ہے اذا اراد شيئا ان يكون له كن فيكون، جب وہ کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو حکم صادر کر دیتا ہے کہ ہو جا، آنن فانن وہ چیز وقوع پذیر ہو جاتی ہے، نہ وہ اسباب کا محتاج ہے، نہ وہ وقت کا پابند ہے، نہ اس کے آگے کوئی چیز مشکل ہے، نہ اس کے لا راد لقضائه اس کے فیصلوں کو لوٹانے والی اور اس کے فیصلوں کو نافذ نہ ہونے والی کوئی چیز نہیں. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا یہ مشہور قول ہے کہ عرفت ربی بفسق العزائم، میں نے اپنے رب کو پہچانا ہی اس بنیاد پر ہے کہ پکا ارادہ ہے، ساری تیاریاں ہیں، ہر چیز موجود ہے کہ یہ کام لاز ضروری کرنا ہے. اچانک ایسی بات واقع ہو جاتی ہے، ساری تیاریاں دھری رہ جاتی ہیں، ساری صلاحیتیں بیکار ہو جاتی ہیں، کام نہیں آتا. ہم نے سمجھ لیا کہ کوئی ذات ہے کہ اس کی مرضی چلتی ہے، وہ چاہے گا تو ہوگا، وہ نہیں چاہے گا تو ساری کوششیں، ساری محنتیں، ساری تیاریاں بیکار جا سکتی ہیں. ارشاد قرآن پاک میں وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا إِن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، لوگو تمہاری مشیت نہیں ہوتی جب تک کہ اللہ نہ چاہے جو سارے جہان کا پالنے والا ہے. مسلمان کو یہ عقیدہ، یہ ایمان، یہ یقین کہ کائنات میں اللہ کے علاوہ کسی کی مرضی نافذ نہیں، تو وہ اس یقین کے آ جانے کے بعد سارے کام اللہ کے سپرد کر دیتا ہے اور ہر حالت میں اللہ کی مرضی اور اس کی طرف سے آنے والے مقسوم اور مقدر پر راضی اور خوش رہتا ہے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مستند حدیث میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے مجھے ایک بار اہل ایمان کے بارے میں بڑے تعجب سے فرمایا کہ عجبا للمؤمن ان امره كله خیر ان اصابت السراء شکر فکان خیر له وان اصابت الضراء فصبر فکان خیر له. اے نبی، مجھے بھی اہل ایمان پر رشک آتا ہے، کیا پختہ ایمان ہے، کیا سچا یقین ہے. میں جب اہل ایمان کو خوشی اور نعمتیں عطا کرتا ہوں تو فوراً سمجھ لیتا ہے کہ اللہ کے علاوہ اور کسی کی مہربانی نہیں ہوئی، اللہ نے چاہا ہے، اس نے عنایت فرمایا ہے، اس کی رحمت نازل ہوئی ہے تو مجھے اتنی بڑی نعمت نصیب ہو گئی، تو وہ فوراً اللہ کے شکر میں لگ جاتا ہے اور اللہ کی عبادت میں کس جاتا ہے اور اللہ کے لیے سب کا خیرات نکالتا ہے اور صبح شام اس کا دل اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے. فرمایا یہ بندہ جس کو ہم نے نعمت دی تھی اس کو خوش ہونا چاہیے تھا، اور خوشی میں آدمی لاپرواہ ہو جاتا ہے، غافل ہو جاتا ہے، لیکن یہ تو اور اللہ کی بندگی میں اپنے آپ کو کھپا رہا ہے کہ اللہ اتنی مہربانی مجھ پر کرتا ہے تو مجھ پر بھی واجب ہے کہ میں اس کا شکر ادا کروں، تو پھر یہ زیادہ شکر میں لگ جاتا ہے پہلے کی بنسبت. اور ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے قرآن میں لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر گزار بندے بن کر آؤ گے تو ہم تمہیں اور دیں گے. تو اس عمل کے